ये बता साधु, इसको कहां से बुला के लाया? मेरे कान से फूला निकालो। ए कुंभकर्ण
جائے گا اور کوئی کسی پہ مٹی نہیں پھینکے گا بال چھوڑو اے اے چھوڑو بال چھوڑو جائے گا سلام عليكم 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 سلام جتنے میرے کل خاندان کا ہے سب یہ خانے پر آ جائے جتنے میرے کل کا اس سالوں کے اتنا